بسم الله الرحمن الرحيم. وعن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما قال: من تعلم كتاب الله ثم اتبع ما فيه هداه الله من الضلالة في الدنيا ووقاه يوم القيامة سوء الحساب. وفي رواية قال: من اقتدى بكتاب الله لا يضل في الدنيا ولا يشقى في الآخرة. ثم تلا هذه الآية: أفمن اتبع هداي فلا يضل ولا يشقى. حدیث نمبر 190 ہے جو حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما سے منقول ہے. یہ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا زاد بھائی بھی ہیں، جلیل القدر صحابی بھی ہیں. ان سے یہ روایت اور حدیث منقول ہے. فرمایا کہ من تعلم کتاب اللہ، کہ جو اللہ کی کتاب کو سیکھے، اس کو پڑھے، اس کا علم حاصل کرے. کتاب اللہ سے مراد قرآن کریم ہے، یعنی قرآن کریم کو پڑھے، اس کو سیکھے، سمجھے. ثم اتبع ما فیہ، پھر جو کچھ قرآن کریم میں ہے اس کی اتباع کرے، پیروی کرے. ہداہ اللہ من الضلالۃ فی الدنیا، اس کا ایک فائدہ تو یہ ہوگا کہ اللہ دنیا میں گمراہی سے اس کی حفاظت کرے گا، اللہ جل شانہ ضلالت سے اس کو ہدایت عطا فرمائے گا، گمراہی سے اس کو راہ راست پر لے آئے گا. دوسرا فائدہ یہ ہوگا کہ ووقاہ یوم القیامت سوء الحساب، کہ روز قیامت اللہ برے عذاب سے اس کی حفاظت فرمائے گا. دنیا میں گمراہی سے محفوظ، اور آخرت میں وہ جہنم کے عذاب سے محفوظ. اور بعض روایات کے اندر یہ الفاظ بھی ہیں کہ من اقتدى بکتاب اللہ، کہ جو اللہ کی کتاب کی پیروی کرے، اقتدا کرے، اس کے پیچھے چلے. پیروی کرنے کا مطلب اس کی تعلیمات اور ہدایات پر عمل کرے. تو لا يضل فی الدنیا، تو ایسا آدمی دنیا میں کبھی گمراہ نہیں ہوگا. ولا يشقى فی الآخرة، اور نہیں وہ آدمی آخرت میں شقی ہوگا، بد نصیب اور بدبخت ہوگا. بڑے وہ تو بڑے بخت والا ہوگا، بڑا خوش نصیب ہوگا. ثم تلا هذه الآیہ، پھر یہ تلاوت حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما نے تلاوت کی. فمن اتبع ہدایا فلا یضل ولا یشقا، کہ جو کوئی میری ہدایت کی اتباع کرے. ہدایت سے مراد یہاں پر قرآن کریم ہے، قرآن کریم کا دیا ہوا پیغام ہے. تو فلا یضل ولا یشقا، نہ وہ گمراہ ہوگا اور نہ ہی وہ بد نصیب و بدبخت ہوگا. اس حدیث مبارک سے یہ بات معلوم ہوئی کہ قرآن کریم وہ واحد کتاب ہے کہ جس کی پیروی کر کے انسان دنیا کی گمراہی سے بھی خود کو بچا سکتا ہے، اور آخرت کی نہ ختم ہونے والی سزا سے بھی خود کو محفوظ کر سکتا ہے، بشرطے کہ اس قرآن کریم کو پڑھے، سیکھے، عمل کرے اور اس کے مطابق زندگی گزارے. تو من تعلم کتاب اللہ، فرمایا کہ جو کتاب اللہ کا علم حاصل کرے. کتاب اللہ کا علم مطلب یہ کہ اس کو سیکھے، سمجھے. اور پھر صرف سیکھنا سمجھنا کافی نہیں ہے، ثم اتبع ما فیہ، کہ جو کچھ کتاب اللہ کے اندر ہے اس کی پیروی بھی کرے، اس کی اتباع بھی کرے، اس کے مطابق زندگی بھی گزارے. اس کے بعد عمل کا، اس کے مطابق عمل کا اہتمام بھی کرے، اس کی تعلیمات کے مطابق، ہدایات کے مطابق، اس کے دیے ہوئے پیغام پر عمل کرے، اس کے مطابق زندگی گزارے.
تو ہداہ اللہ من الضلالت فی الدنیا، تو دنیا میں بھی گمرائی سے بچا رہے گا اور روز محشر روز قیامت بھی اللہ عذاب سے اس کو بچائے گا. قرآن کریم کی تعلیمات اور ہدایات کے اندر یہ بھی ہے کہ ہم قرآن کریم، اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ صرف قرآن کریم ہی کافی ہے، احادیث مبارکہ کی ضرورت نہیں ہے، یہ مطلب بھی نہیں ہے. کیونکہ قرآن کریم سے ہی ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ جس طرح قرآن کریم پر عمل کرنا ضروری ہے، ایسے ہی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے دیے گئے احکام اور ہدایات کی پیروی بھی ضروری. قرآن کریم میں ایک جگہ اللہ جل شانہ نے فرمایا کہ ما آتاکم الرسول فخذوه وما نهاکم عنه فانتهوا، کہ جو کچھ تمہارا رسول تمہیں دے، جو ہدایت دے، جو تعلیم دے، اس کو لو، اس کو عمل کرو، اور جس سے منع کرے اس سے بچ جاؤ، اس سے اجتناب کرو، اس سے جینا گریز کرو. تو قرآن کریم کا ہی حکم ہے کہ ہم قرآن کریم کے ساتھ ساتھ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کو بھی لیں. تو اسے بات واضح ہو گئی کہ قرآن کریم کی اتباع کے اندر نبی کی اطاعت، نبی کی اتباع، نبی کی تعلیمات، ہدایات کی اتباع اور پیروی بھی ضروری ہیں. یہ بھی قرآن کریم کی اتباع کا ایک حصہ ہے. تو دوسرے لفظوں میں یہ کہنے کہ یہ دونوں چیزیں ہیں، اللہ کی کتاب ہے، اللہ کے نبی کی تعلیم ہے، سنت ہے، ان دونوں کے مطابق کوئی آدمی اگر زندگی گزارتا ہے، ان کی اتباع کرتا ہے، اللہ جل شانہ دنیا میں بھی گمراہی سے بچائے گا اور روز قیامت میں بھی اللہ عذاب سے اس کو محفوظ کرے گا. بلکہ اگر کوئی آدمی بالکل قرآن کریم کا علم حاصل نہ کر سکا ہو لیکن قرآن کریم کے الفاظ اس کو آتے ہوں اور حتی المقدور و شریعت پر عمل کرنے کی کوشش کرتا ہوں، علماء کے بتلانے سے، سمجھانے سے، کسی سے سمجھ کر اس کے مطابق زندگی گزارتا ہوں، تو خالی قرآن کے الفاظ بھی اس کو گمراہی سے بچا دیں. بعض علماء فرماتے ہیں کہ جب ہم ایک چھوٹے بچے کو جب وہ پڑھنا لکھنا سیکھ جاتا ہے، اس کو اس بات کی تلقین کی جاتی ہے کہ پہلا لفظ اس کے منہ سے جب نکلے تو اللہ کا نام ہو، بسم اللہ ہو، ہم اس کی بسم اللہ کریں، بسم اللہ کے ساتھ اس کا آغاز کریں. پہلے پہلے زمانے کے اندر تو جب بچہ بولنے لگتا تو بسم اللہ کی باقاعدہ رسم ہوا کرتی تھی، بسم اللہ کی تقریب ہوا کرتی تھی. کہ رسم وسم تو یہ درست نہیں ہے لیکن یہ طرز عمل کہ جب بولنے لگے، بولنے کا آغاز کریں تو باقاعدہ اللہ کا نام اس کو سکھلانا، بسم اللہ اس کو پڑھانا، اور کم از کم قرآن کریم ناظرہ اس کو پڑھا دینا، یہ طرز عمل بھی وہ ہے جو امید ہے اللہ کی ذات سے کہ اس کی وجہ سے بھی اللہ اس کو گمراہی سے محفوظ کر لے گا. تو اس لیے اپنے اولاد کو، اپنے بچوں کو، اہل و عیال کو قرآن کریم سے محروم نہ کر، کم از کم اس کے الفاظ ہی اگر ہم اس کو سکھلا دیں تو اس کے الفاظ کی برکت اور نورانیت یہ ہوگی کہ اللہ دنیا کے اندر گمراہی سے اس کو بچا لے گا. پھر آخرت کی اگر سزا سے بچنا ہے تو پھر اس کی ہدایات اور تعلیمات کے مطابق زندگی گزار لیں. تو اس پوری حدیث مبارک کا حاصل یہ ہوا کہ قرآن کریم وہ واحد کتاب ہے جس کی اتباع اور پیروی سے ہم خود کو دنیا کے اندر بھی گمراہی سے بچا سکتے ہیں اور آخرت کے عذاب سے بھی محفوظ کر سکتے ہیں. یہی کتاب شروع زمانے والوں کے لیے بھی، دنیا اور آخرت کی کرامت تھی، آج کے زمانے میں بھی اگر کوئی حل موجود ہے، کوئی گمراہی سے بچانے کا نسخہ ہے یا گمراہی سے بچانے کا اگر کوئی چیز ہے، کوئی کتاب ہے، تو صرف اور صرف کتاب اللہ ہے. یہی ہمیں موجودہ زمانے میں بھی، اس پرفتن زمانے کے اندر بھی، جب ہر طرف طرح طرح کی بدعات کی، طرح طرح کی آراء اور نظریات کی،
طرح طرح کی جو ہے نا نظریات کی، طرح طرح کے فاسد اور باطل عقائد کی بھرمار ہے، ہر ایک اپنی ڈیڑھ انچ کی مسجد بنا بیٹھا ہے اور طرح طرح کے نظریات لوگوں کے اندر عام کر رہا ہے، طرح طرح کے جو ہے نا فاسد قسم کے عقائد اور نظریات کا پرچار کر رہا ہے. ایسے موقع پر اگر ہم خود کو گمراہی سے بچا سکتے ہیں، اس کے لیے اگر کوئی نسخہ اور کلید ہے تو وہ واحد کتاب اللہ ہے، اللہ کی کتاب ہے. اس کے ذریعے بھی ہم مسبرفتن زمانے کے اندر باطل نظریات اور فاسد عقائد اور آرا سے خود کو محفوظ کر سکتے ہیں، اپنے ایمان کو محفوظ کر سکتے ہیں، دنیا کے اندر بھی گمراہی سے خود کو بچا سکتے ہیں اور آخرت کے عذاب سے بھی خود کو محفوظ کر سکتے ہیں. تو اسی کی طرف لوٹنے کی ضرورت ہے، اسی کی طرف رجوع کرنے کی ضرورت ہے، اور قرآن کریم ہی کے ساتھ خود کے اپنے تعلق کو قائم کرنے اور مضبوط کرنے کی ضرورت. دو فرمان